خونِ جگر سے کربلا تحریر کریں گے کچھ دم قلم کا ہے نہیں رنج تبا تو ہے اسلام پہ حسین نے احسان کر دیا سب کچھ خدا کے نام پہ قربان کر دیا قربانی حسین ہے میٹھی سواد ہے سکتا نہیں ہر کوئی ساتھی سامتا ہر بندے کے قسمت میں نہیں جم حسین کا ہونا بنے حسین تو قسمت کی بات ہے مجلوم یہ سفیر کی تحریر کریں گے خونِ جگر سے کربلا تحریر کریں گے کچھ غم